آج کا سوال سورہ النحل آیت نمبر 120 سے 128 کے لحاظ سے بتائیں کہ کس ملت کی پیروی کرنے کا ذکر ہے. آپشنز ہیں اے ملت ابراہیم، بی اہل کتاب، سی ملت آدم، ڈی جو بھی دنیا کے کامیاب لوگ کرتے ہیں. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.